الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الأنبياء الذي كان نبيا وآدم بين الطين والماء وعلى عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لعمرك صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک با واجب پر سب بڑی الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. علماء فرماتے ہیں کہ جب یہ درود پاک والی آیہ کریمہ پڑھی جائے تو کم از کم ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہر مسلمان پر واجب ہو جائے. ہزاروں درود و ہزاروں سلام بارگاہ محمد علیہ السلام. اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے زندگی کے ان لمحوں میں ہمیں نماز جمعہ کے لیے ایک بار پھر مسجد میں حاضر ہونے کی توفیق نصیب ہوئی. دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرمائے. لا تعداد مرتبہ ہدیہ درود و سلام آقا نامدار مدنی تاجدار حضور سیدنا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عرش پناہ میں پیش کرنے کے بعد دعا ہے اللہ رب العزت مجھے حق بیانی کی توفیق عطا فرمائے، مجھے اور آپ کو سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات محترم، زندگی میں یہ بڑے خوش نصیب لمحے ہوتے ہیں جب اللہ رب العزت بندے کو یہ توفیق عطا فرما دے کہ وہ اس مادی دنیا سے چند لمحوں کے لیے اپنی جان کو چھڑا کر اللہ کی بارگاہ میں آ جائے. یہ اللہ رب العزت کی خاص الخاص توفیقات میں سے، اور میں ہمیشہ، میری ایک عادت اور معمولات میں سے ہے کہ جب آپ چھوڑ کے ہر چیز کو، دنیا و ما فیہا کو، اللہ کی بارگاہ میں آ جاتے ہیں تو اس وقت بندے کے اندر جتنے بھی اس کی ذات کے اندر جو ایسی چیزیں ہیں جو اس کو اس بات پہ اکساتی ہیں کہ میں ہی میں ہوں، وہ ساری چیزیں ختم کر دے اور یہ سمجھ لے کہ میں جس بات، جس ذات کی بارگاہ میں حاضر ہوں فقط اس کو بقا ہے، باقی ہر چیز کو فنا. اس تصور کے ساتھ، جیسا کہ محترم محمد اسلم چشتی صاحب نے سیف الملوک میں حضرت میاں محمد بخش صاحب کھڑی شریف رحمۃ اللہ علیہ کا جو شعر پڑھا کہ تو مٹی دا برتن بندیا آخر ایک دن پجنا، تو مٹی دا برتن بندیا آخر ایک دن پجنا، نیواں ہو کے ڈنگ ٹپا لے چھٹ دے اچا دیا. نیواں ہو کے ڈنگ ٹپا لے چھٹ لے اچا گجنا،
میں پچھلے دنوں گیارہویں شریف کی محفل میں بیسمنٹ پہ حاضر تھا تو میں نے ایک مثال دی کہ جب تک بندہ میں کرتا رہتا ہے تو اس کو کوئی چیز کا حاصل وصول نہیں ہوتا. اور وہ مثال کسی نے دی کہ فخر بکرے نے کیا کہ میں ہی میں ہوں اس جہاں میں، میرے سوا کوئی نہیں. وہ میں کرتا رہا کہ میں ہی میں ہوں، اور اس کی میں کب ختم ہوئی کہ جب اس کی گردن پہ چھری کو پھیرا گیا، چھری کو پھیرنے کے بعد، ذبح کرنے کے بعد اس کی کھال کوئی اور لے گیا، اس کا گوشت کوئی اور لے گیا، اس کا جو ہے وہ پائے کوئی اور لے گیا، اس کی دستی کوئی اور لے گیا، اور سب لے گئے اس کے گوشت کا، جسم کا مختلف حصہ لوگ لے گئے، اور جو آنتے ہیں اس کی وہ نداف لے گیا. نداف کہتے ہیں جو یہ سرنگی بجانے والے ہوتے ہیں، ان کو نداف کہتے ہیں. وہ نداف اس کی آنتیں لے گیا، آنتیں لے کر اس نے اس کو خشک کیا، خشک کرنے کے بعد اس کی آنتوں سے سرنگی کی تاریں بنائیں، اور ان تاروں کو جب بجایا تو پھر میں کی بجائے تو تو کی آواز نکلی. یعنی کہ اپنے آپ کو جب تک ختم نہ کیا جائے پھر تو کی آواز نہیں نکلتی، اور جب تک تو کی آواز نہ نکلے وہ مولا راضی نہیں. اس کو راضی کرنے کے لیے میں کو ختم کرنا پڑتا ہے اور تو کہنا پڑتا ہے. جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا، جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا، تو ہی آیا نظر جدھر دیکھا. جب یہ کیفیت بندے کے اندر پیدا ہو جائے پھر اللہ رب العزت اپنا خاص لطف و انعام عطا فرماتا ہے. حضرات محترم، اس کیفیت کو ذہن میں رکھا کریں. اکثر قرآن حکیم کی جو آیہ کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا لعمرک، مختصر سے الفاظ ہیں، ایک ہی لفظ ہے اور اس کے اوپر ہم تھوڑی سی بات کریں گے. اللہ رب العزت نے فرمایا لعمرک، اے میرے حبیب، سبحان اللہ، اے میرے پیارے، اے میرے چاند، اے میرے محبوب، لعمرک، مجھے تیری ساری عمر مبارک کی قسم. اللہ رب العزت قرآن پاک میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک کی قسم اٹھا رہا. اب دیکھیے وہ ذات بابرکات، ہمارا یہ عقیدہ اور ایمان ہے کہ ساری کائنات میں جو سب سے افضل طبقہ ہے وہ انبیاء علیہ السلام کی ذوات مقدسہ ہے، اور سارے انبیاء سے بڑھ کر جس کو مقام و مرتبہ ملا وہ آپ کے اور میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم ہے. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ سارے نبی اور رسول مل کر بھی اللہ کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے، اللہ کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے، کیونکہ اللہ خالق ہے، نبی مخلوق ہے. سبحان اللہ. اور مخلوق کبھی بھی خالق کے برابر ہونا تو دور کی بات ہے، سوچا بھی نہیں جا سکتا. وہ کریٹر ہے اور انبیاء کریشن ہے. تو ہمارا عقیدہ اور ایمان یہ ہے، یہ ذہن نشین رکھیں کہ وہ کسی کا محتاج نہیں، اس کو کسی کی محتاجی نہیں، وہ کسی کے آگے عاجز نہیں. اور جب سارے نبی اور رسول مل کر بھی اس کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے تو اتنی شان والا خدا، اتنے مقام والا خدا، اتنے مرتبے والا اللہ، جب وہ بے نیاز ہے، ہر قسم کی عجز سے پاک ہے، ہر چیز پر قادر ہے، تو اتنی شان والا خدا جب یہ کہتا ہے لعمرک، اے میرے حبیب مجھے تیری عمر مبارک کی قسم، اسے کیا ضرورت پڑی ہے کہ عمروں کی قسمیں اٹھائے، اسے کیا ضرورت پڑی ہے کہ اپنے نبی کی قرآن میں جگہ جگہ پہ قسمیں اٹھائے. اس کو ضرورت نہیں، اس کو حاجت نہیں، وہ اپنے نبی کی قسمیں اٹھا کر اپنے محبوب سے اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے. اور یہ ایک مقام نہیں ہے، قرآن پاک میں جگہ جگہ پہ اللہ فرمایا والضحیٰ واللیل اذا سجا، اے میرے حبیب مجھے تیرے مکھڑے کی قسم،
واللیل اذا سجا، مجھے تیری زلفوں کی قسم جب یہ بکھر جاتی ہے۔ اور یہ کیوں قسمیں اٹھا رہا ہے؟ یہ قسمیں اس لیے اٹھا رہا ہے کہ لوگوں، جب میں خدا ہو کر اپنے محبوب کے حسن کی قسمیں اٹھا رہا ہوں، اپنے محبوب کے مکھڑے کی قسم اٹھا رہا ہوں، اپنے محبوب کی زلفوں کی قسم اٹھا رہا ہوں، تو اے میرے نبی کی امت، تم یہ سمجھو جب خدا محبت مصطفیٰ میں قسمیں اٹھاتا ہے تو تم اپنی محبت کو حضور کے سامنے سر تسلیم۔ صرف یہی بات نہیں، یہ قسمیں اٹھانے کا ذرا ایک ضمن بات عرض کر دوں، اس آیہ کریمہ میں، سورہ مبارک میں، الدہا میں، والدہا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرت خیر لک من الاولى ولسوف یعطیک ربک فترضا، یہ ساری الم یجدک یتیما فآوى ووجدک ضالا فهدى، سبحان اللہ۔ یہ پوری سورت آپ پڑھے نا، اس سورہ مبارکہ کے ایک ایک حرف میں اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کی ذات پر اپنی محبتوں کو نچھاور، اپنی محبتوں کو نچھاور فرما دیا ہے اور فرمایا ہے میرے محبوب تو میرا محبوب ہے۔ اب غالطہ ہمیں کیا ہوتا ہے، قرآن پاک چونکہ عربی زبان ہے اور عربی زبان میں اتنی وسعت ہے، اتنی وسعت ہے کہ ایک ایک لفظ میں اگر اس کے اوپر زبر آ جائے تو معنی اور ہو جاتا ہے، اسی لفظ کے نیچے زیر آ جائے تو معنی اور ہو جاتا ہے، اسی لفظ کے اوپر پیش آ جائے تو معنی اور ہو جاتا ہے۔ اب میں ضمناً جو بات عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اسی سورہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر اپنی محبت نچھاور کی، آپ کا مقام و مرتبہ بیان فرمایا، تو فرمایا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى۔ اے بڑی توجہ طلب گل جی، ذرا غور نال سنیا جی، اس بارے جو سورت ہے سورت الدہا، ہر ایک اٹھا کے دیکھ سکتا ہے۔ اب ہمارے اندر ہی کچھ لوگ جنہیں یہ سمجھ نہ آئی کہ قرآن حکیم جو ہے اس کی جب شان نزول ہوتا ہے اور جس سے مخاطبہ ہوتا ہے، جس کو اللہ مخاطب کر رہا ہوتا ہے، تو وہاں پہ معنی بدل جایا کرتے ہیں۔ اب یہاں پہ لفظ آیا ضال کا، وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اب یہی ضالًّا کا لفظ اللہ نے سورہ فاتحہ میں بھی ارشاد فرمایا، غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ جب دعا کرو تو فرمو صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ہمیں ان لوگوں کا رستہ دکھا، ان لوگوں کے رستے پہ چلا جن پر تو نے اپنا انعام فرمایا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور ان لوگوں کے رستے پہ نہ چلا جن پہ تیرا غضب نازل ہوا، ولا الضالین، اور جو گمراہ ہوئے، اور جو اونچا بولیے، اور جو یہاں پہ ضال کا مطلب ہے گمراہ۔ اب اسی چونکہ بندے کا مطالعہ زیادہ ہوتا نہیں، عربی گرامر سے واقفیت ہوتی نہیں، یا پھر وہ دیکھتے نہیں کہ بات کس کی ہو رہی ہے، اب یہ جب ضال یہاں پہ آیا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، تو اس کا ترجمہ کرنے والے کچھ لوگوں نے ترجمہ یہ کر دیا کہ اے محبوب، اے حبیب، اے نبی، ہم نے تجھ کو گمراہ پایا، فہدا اور ہدایت عطا فرما دی۔ بہت سارے لوگوں نے، اب میں نام نہیں لینا چاہتا، مجھے اگر کوئی پرسنلی ملے تو میں دکھا سکتا ہوں کہ کس کس ہستی نے یہ ترجمہ کیا ہے قرآن پاک کے اندر جو لکھا ہوا ہے کہ اے نبی ہم نے آپ کو گمراہ پایا اور ہدایت عطا فرما دی۔ انہوں نے دیکھا کہ وہاں پہ سورہ فاتحہ میں ضال کا مطلب چونکہ گمراہ ہوتا ہے، تو یہاں پہ بھی استغفر اللہ گمراہ ہو گیا قرآن حکیم کا ترجمہ کرتے ہوئے۔ اب میں کہتا ہوں کہ جتنی شان اللہ نے حضور کی اس لفظ میں بیان فرمائی ہے، جتنا مقام و مرتبہ اس جملے میں ارشاد فرمایا ہے، شاید ہی کہیں نظر آئے اعلیٰ حضرت مجدد دین و ملت امام الشاہ احمد رضا خبریلوی رحمت اللہ علیہ، جب آپ نے ترجمہ فرمایا تو آپ نے فرمایا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اے حبیب
ہم نے تجھے اپنی محبت میں خود رفتہ پایا، تجھے اپنی طرف رہا تھا۔ نبی تجھے اپنی محبت میں خود رفتہ پایا، یعنی کہ تجھے اپنی محبت میں اس قدر گم پایا، اپنی محبت میں اس قدر ڈوبا ہوا پایا، فہدا تجھے میں نے اپنی طرف راہ عطا فرما دی، اور تو اتنی محبت میں اور ساری ساری رات کھڑے ہو کر جب میری عبادت کرتا ہے، میری طلب کرتا ہے، اور محبت کی اس منظر پہ فائز ہوتا ہے جب میری محبت میں ساری دنیا سے کٹ کر صرف خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتا ہے، فہدا تو پھر تیری اس محبت کے سلے میں میں تجھے اپنی راہ عطا فرما دیتا ہوں۔ امام قرطبی نے یہاں پہ دال کا ایک بڑا خوبصورت معنی درج فرمایا، توجہ فرمایا، تہذیب اللغات میں امام قرطبی لکھتے ہیں۔ یہ امام قرطبی کون ہے؟ جو آج سے 750 سال قبل جس کی وفات ہو گئی تھی، یہ آج کل کے مولویوں کی بات نہیں ہو رہی۔ وہ دال کا معنی کیا بیان کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ عرب میں ایک درخت ہوا کرتا تھا جس درخت کا نام ہوتا تھا دال، اس درخت کا کیا نام ہوتا تھا؟ دال۔ اور اس درخت کی خاصیت یہ ہوتی تھی کہ وہ ہمیشہ آبادی کے قریب پایا جاتا تھا، ریگستان میں وہ درخت نہیں ہوتا تھا، جہاں بھی وہ درخت ہوتا آبادی کے قریب ہوتا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جب عرب کے لوگ ریگستان میں سفر کرتے اور جب رستہ بھول جاتے، بھٹک جاتے، تو جب انہیں کہیں وہ درخت دال نظر آتا تو وہ سمجھ جاتے کہ اب اس کے قریب آبادی ہے، اب ہم بھٹکے ہوئے ہیں ہمیں منزل مل جائے گی، ہم بھولے ہوئے ہیں ہمیں منزل مل جائے گی۔ اللہ نے فرمایا وواجدہ کا دال انفرادا، اے میرے نبی میں نے تجھے صحرا میں اس دال کے درخت کی مانند بنا دیا کہ جو بھٹکا ہوا ہے تجھے دیکھ کے منزل کی طرف آ جاتا ہے، جو بھولا ہوا ہے تجھے دیکھ کر منزل الہی پا جاتا ہے، جو گم گشتہ ہے تجھے دیکھ کر معرفت الہی پا جاتا ہے۔ وہ وجدہ کا دال انبادا، تو اس دال کے درخت کی مانند ہے جو تجھے دیکھ لیتا ہے راہ ہدایت۔ اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی، جیسے میں نے کہا لآمرک، یہ ایک قسم نہیں اٹھائی، والضحا واللیل اذا سجا، اے میرے سونے میرے تیرے مکھڑے کی قسم، اے میرے پیارے مجھے تیری زلفوں کی قسم، پھر یہی بات ختم نہیں کی۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد النبی، اے میرے سونے جڑا پھل خوش ہو کے انجیر دا تو کھائے، میں تو اس پھل دی بھی قسم اٹھانا، وتین مجھے انجیر کی قسم، وزیتون اے میرے کملی والے جو زیتون کا تیل اپنی ہتھیلی پہ رکھ کے اپنی زلفوں کو لگاتا ہے، مجھے اس زیتون کے تیل کی قسم، وتین وزیتون وطور سینین اور مجھے طور سینا کی قسم جس پہ میں نے اپنی تجلی کو نازل فرمایا، وہذا البلد الامین مجھے امن والے اس شہر مکہ کی قسم جس میں تیرے قدم مبارک لگے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، اللہ فرماتا ہے یہ شہر مکہ کی میں قسمیں نہیں اٹھاتا، شاید لوگوں کے دل میں وہم ہو کہ میں نے جو سورہ تین میں قسم اٹھائی وہذا البلد الامین کہ مجھے اس شہر امن والے شہر مکہ کی قسم، شاید کوئی اس وہم میں رہے کہ اللہ نے مکہ کی قسم اس لیے اٹھائی ہوگی کہ یہاں پہ بیت اللہ موجود ہے، اللہ نے قسم اس لیے اٹھائی کہ یہاں پہ حجر اسود موجود ہے، اللہ نے قسم اس لیے اٹھائی کہ میدان عرفات موجود ہے، اللہ نے قسم اس لیے اٹھائی کہ صفا اور مروہ موجود ہے، اللہ نے سارے شکوک و شبہات کا ازالہ کر دیا، بات کو ختم کر دیا کہ میں اس لیے قسمیں نہیں اٹھاتا کہ اس شہر میں حرم کعبہ ہے، اس لیے نہیں اٹھاتا کہ بیت اللہ ہے، کس لیے اٹھاتا ہوں؟ وانت حل بهذا البلد، میں اس مکے شہر کی قسم اس لیے اٹھا رہا ہوں کہ میرے محبوب تیرے قدم اس شہر کے اندر، جہاں پہ تیرے قدم لگ جائیں میں خدا اس چیز کی قسمیں اٹھاتا ہوں، تو فرش پہ رہے مجھے فرش کی قسم،
معراج کی رات تو عرش پہ آئے مجھے عرش اولاد کی قسم ہے، مجھے تو تیرے رہنے کی قسم ہے۔ وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ، اس شہر میں تو ہل ہے، تو رہ رہا ہے، تیرے قدم لگے ہوئے ہیں۔ وَوَالِدِهِ وَمَا وَلَدَ، اور جس جو پیدا ہوا مجھے اس کی قسم، اور جس نے پیدا کیا مجھے اس کی قسم، حضور کی بھی قسم، مصطفیٰ کے والدین کی بھی قسم۔ اب یہ قسم اللہ اٹھاتا ہے قرآن پاک، بات ختم نہیں کرتا، اس لیے یہاں میں ارشاد فرمایا لَأَمْرُ، اے میرے حبیب مجھے تیری ساری عمر مبارک کی قسم۔ سب کہہ دیجیے نا سبحان اللہ، اے حبیب مجھے تیری ساری عمر مبارک کی قسم، تیری ساری عمر مبارک کی قسم۔ اب ایک اور مغالطہ ہمارے ذہن میں ہو جاتا ہے، بعض اوقات ہم یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چونکہ اعلان نبوت فرمایا 40 سال کی عمر مبارک میں، نہایت توجہ کے ساتھ آپ کے دلوں میں بہت سارے شکوک و شبہات دور ہو جائیں گے یہ بات سننے کے بعد، آپ نے اعلان نبوت فرمایا 40 سال کی عمر مبارک میں، اور جو وہم نادانی یا کم علمی کی وجہ سے ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے، مطالعہ نہیں ہوتا صرف اس لیے، وہ یہ کہ چونکہ اعلان نبوت 40 سال کی عمر میں ہوا ہے تو اس لیے 40 سال سے پہلے آپ کو علم نہیں تھا کہ میں اللہ پہ نبی ہوں، یہ ذہن میں خیال آتا ہے۔ بھائی فیصلہ قرآن سے کرنا، میری بات ہو تو وہ قابل حجت نہیں، کسی مولوی ملوانے پیر مفکر مفسر کی گل ہوئے تو قابل حجت نہیں، بات وہ ہے جو خدا کے کلام میں ہو نبی کے فرمان میں، حضور کا نہ خدا کا کلام بدلا جا سکتا ہے نہ مصطفیٰ کا فرمان بدلا جا سکتا ہے۔ نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن، سر کہہ دے ساڈے نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن، ساڈے نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن، ساڈے نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن، کسے ہو سال تک بھائی دیکھیے، اگر حضور، اور ساتھ ایک اور بات یہ بھی کی جاتی ہے کہ چونکہ نبوت 40 سال کے بعد ملی، اس لیے آپ کی حیات طیبہ، آپ کی زندگی مبارک جو 40 سال کے بعد شروع ہوئی ہے، وہ ہمارے لیے قابل حجت ہے، وہ ہمارے لیے قابل اطاعت ہے۔ 40 سال سے پہلے کی جو آپ کی عمر مبارک ہے وہ ہمارے لیے قابل حجت نہیں، قابل اطاعت نہیں، یہ کہا جاتا ہے۔ یہ جو آیہ کریمہ کا مختصر سا حصہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا ہے، بھئی اگر 40 سال کے بعد والا حصہ قابل حجت ہوتا اور پہلے والا قابل حجت اور قابل اطاعت نہ ہوتا تو اللہ یہ نہ فرماتا لَأَمْرُكَ، محبوب مجھے تیری ساری عمر مبارک کی قسم۔ اب عمر مبارک 40 سال کے بعد شروع ہوتی ہے یا پہلے شروع ہوتی ہے؟ ہے لاکھوں برس کی عمر تیری، ہے تازہ، ہے تازہ شباب، ہے تازہ شباب تے ہے آج، اب بھی تازہ شباب تیرا۔ اب حضور کی اگر عمر مبارک کی بات کی جائے تو کن تو نبیم و آدم بین الماء والطین، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم مٹی اور پانی کے درمیان تھا، کن تو نبیم و آدم بین الروح والجسد، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم روح اور جسم کے درمیان تھے۔ اگر حضور کی عمر مبارک کی بات کی جائے تو جبریل کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ آسمان پر ایک ستارہ 70,000 سال کے بعد طلوع ہوتا تھا، میں نے 72,000 مرتبہ اس تارے کو دیکھا ہے۔ حضور امامہ مبارک اپنے پیشانی سے اوپر ہٹاتے ہیں اور آپ فرماتے ہیں انا ذالک الکوکب، جبریل دیکھ لے وہ تارہ میں ہوں جسے تو دیکھا۔
عمر مبارک کی بات کی جائے وہ تو بڑی لمبی بات ہے، اگر جو ظاہری طور پر بات ہے اس پہ آ جائیں، لعمرک اللہ نے فرمایا محبوب مجھے تیری ساری زندگی کی قسم۔ اب حضور کی جو زندگی پیدائش مبارک سے شروع ہوئی وہ بھی ہمارے لیے حجت ہے، جو 40 سال کے بعد ہے وہ بھی ہمارے لیے حجت ہے۔ اب قرآن پاک میں سورہ یونس کی طرف آ جائیں، سورہ یونس کی آیت نمبر 16، آیت نمبر 16، اللہ رب العزت کیا ارشاد فرماتے ہیں قرآن پاک میں، نہایت توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمَرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ اللہ فرماتا ہے کہ اے میرے نبی، یہ لوگ تیرے پاس آ کے اللہ کے ایک ہونے کی دلیل مانگتے ہیں، اللہ کے ایک ہونے کی دلیل مانگتے ہیں، گل بھلیا جے نا ساری زندگی۔ اے میرے نبی، یہ لوگ تیرے پاس آ کے میرے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اللہ ہے کہ نہیں، وہ ایک ہے کہ نہیں، اس کی کیا دلیل ہے؟ اللہ کے ایک ہونے کے اوپر دلیل مانگی جا رہی ہے۔ آپ دیکھیے کہ کتنی بڑی جو ہے وہ دعویٰ ہے، اللہ کا ایک ہونا بہت بڑا دعویٰ ہے، چھوٹا دعویٰ تو نہیں ہے۔ جو لوگ 360 بتوں کو پوچھتے تھے، ان کے سامنے جب یہ بات کی جائے کہ اللہ ایک ہے، یہ کوئی چھوٹا دعویٰ تو نہیں ہے۔ اب اس دعوے کی تکمیل کے لیے ہم کورٹس میں جاتے ہیں، دعویٰ دائر کرتے ہیں۔ اب اس دعوے کو سچ ثابت کرنے کے لیے ہمارے پاس پروف آف ایویڈنس جو ہے وہ بڑا سٹرانگ ہونا چاہیے، تاکہ ہم اپنے دعوے کو سچا ثابت کر سکیں۔ اب دعویٰ یہ تھا کہ وہ اللہ ہے اور وہ ایک ہے، اب اتنے بڑے دعوے کو جب کفار اور مشرکین مکہ نے آ کے کہا کہ کیا دلیل ہے محمد تمہارے پاس، اے محمد تمہارے پاس کیا دلیل، کیا دلیل ہے کہ وہ ہے اور ایک ہے؟ اب جتنا بڑا دعویٰ ہے اتنی بڑی دلیل چاہیے تھی۔ اب اس کے اللہ کے ایک ہونے کے اوپر جو دلیل پیش کی جا رہی ہے، اللہ کے ایک ہونے کے اوپر جو دلیل دی جا رہی ہے، اللہ کے وجود کے اوپر جو دلیل دی جا رہی ہے، سورہ یونس میں آیت نمبر 16 اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے یہ جو میرے ایک ہونے پہ دلیلیں مانگ رہے ہیں، جو اللہ کے وجود کے اوپر دلیلیں مانگ رہے ہیں، اے میرے حبیب ان کو دلیل کے طور پر یہ کہہ دے فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمَرًا مِّن قَبْلِهِ، کہ اللہ کے ایک ہونے کی دلیل مانگنے والوں، میری جوانی تمہارے سامنے نہیں گزری، میری عمر تمہارے سامنے نہیں، میری سابقہ عمر کو دیکھ کے اللہ کو ایک مان۔ اللہ کے ایک ہونے کے اوپر جو دلیل ہے وہ وجود مصطفیٰ، اللہ کے ایک ہونے کے اوپر جو دلیل ہے وہ ذات مصطفیٰ ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا سورہ کہ میرے حبیب ان سے کہہ دے فَقَدْ لَبِثْتُ عُمَرًا فِيكُمْ فقط لبستو فیکم عمرم من قبل ہی، کہ میری جو پہلی عمر مبارک تمہارے سامنے گزری ہے وہ اللہ کے ایک ہونے کے اوپر۔ کیا وجہ؟ آپ نے فرمایا کہ میں اس شہر مکہ میں، میرا بچپن بھی تمہارے سامنے ہے، میرا لڑکپن بھی تمہارے سامنے ہے، میری جوانی بھی تمہارے سامنے ہے، میرے رت جگہ بھی تمہارے سامنے ہے، میری خلوتیں بھی تمہارے سامنے ہے، میرا چلنا اٹھنا بیٹھنا پھرنا مکے کی گلیوں میں تمہارے سامنے ہے، تمہارے سامنے میں نے 40 سال گزارے ہیں۔ اگر 40 سالہ زندگی میں اگر ایک لمحہ بھی قابل گرفت نظر آ جائے، اگر ایک جملہ بھی قابل گرفت نظر آ جائے تو خدا کو خدا نہ ماننا۔ اگر میرے 40 سال جو میں نے اس سے پہلے تمہارے اندر گزارے ہیں، میری 40 سالہ زندگی بے عیب نظر آئے تو اس بے عیب زندگی کا صدقہ خدا کرو۔ اللہ کے ایک ہونے پہ جو دلیل آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہے، وہ اعلان نبوت سے جو اگلی عمر مبارک 23 سال ہے وہ نہیں دی۔ جو اللہ کے ایک ہونے پہ حضور نے دلیل دی ہے قرآن پاک میں، وہ اعلان نبوت سے پہلے جو گزرے ہوئے 40 سال ہیں وہ دی ہے۔ عمرم من قبل، جو میری عمر مبارک اس سے پہلے تمہارے اندر گزری ہے، میری وہ عمر مبارک اللہ کے ایک ہونے کے اوپر دلیل ہے۔ لعمرک اے میرے حبیب مجھے تیری عمر مبارک کی قسم۔ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک جو ہے وہ ہمارے لیے حجت کیوں نہ ہوتی؟
آقا علیہ الصلوۃ والسلام فاران کی چوٹی پہ کھڑے ہیں مکہ شریف میں، اور اپنے اعزاء و اقارب کو دعوت دی، اسلام کی دعوت دینے کے لیے. اب حضور ایک پہاڑی کی چوٹی کے اوپر کھڑے ہیں، اور جتنے بھی آپ کے اعزاء و اقربا کفار مکہ مشرکین ہیں وہ نیچے کھڑے ہیں. اب دعوت اسلام دی جانے لگی، اللہ کی توحید کی دعوت دینے لگے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام. اور آپ کا طریقہ کار کیا ہے؟ دیکھیں، آپ نے یہ بات بڑی مرتبہ سنی ہے، لیکن ایک اور طریقے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. حضور فرماتے ہیں، جے میں یہ گل آکھاں کہ پہاڑ دے دوجے پاسوں ایک لشکر آ رہا ہے تے تواڈے اُتے آ کے حملہ کر دے، میری گل مان دے ہو؟ حضور نے یہ، اب اللہ کی توحید کی دعوت دینے لگے ہیں. اور طریقہ کیا ہے، اسلوب کیا ہے؟ دعوت اللہ کی توحید کی ہے، اور اس کا انداز بیان شروع کہاں سے کیا ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا، میں پہاڑ کے اوپر کھڑا ہوں، اور اگر میں یہ کہہ دوں کہ اس کے دوسری طرف سے ایک لشکر آنے لگا ہے اور وہ آ کر تمہارے اوپر حملہ کر دے گا، کیا میری اس بات کو مانتے ہو؟ جتنے بھی مکے کے کافر اور مشرک تھے ایک زبان ہو کر بولے، بالکل مانتے ہیں، بالکل مانتے ہیں. کیونکہ آپ کی ساری زندگی جو اس سے پہلے 40 سال ہیں وہ ہمارے اندر گزرے ہیں، ہم نے نہیں دیکھا کہ آپ نے ایک بار بھی جھوٹ بولا، آپ نے ایک بار بھی امانت میں خیانت کی ہو. آپ سچے ہیں، اس لیے اگر آپ کہتے ہیں تو ہم مان لیں گے. اب حضور کا پہاڑی کے اوپر کھڑا ہونا اور کھڑے ہو کے یہ بات کرنا ایک میسج تھا. وہ میسج کیا تھا؟ کہ میں اونچی جگہ پہ ہوں، میں تمہیں بھی دیکھ رہا ہوں، پہاڑی کے اس طرف بھی اور پہاڑی کے اس طرف بھی. تمہیں اس طرف نظر نہیں آ رہا، تم پستی میں ہو، میں بلندی پہ ہوں، تمہیں بھی دیکھ رہا ہوں، دوسری طرف بھی دیکھ رہا ہوں. میسج یہ تھا کہ تم عام انسان ہو، تم پستی میں ہو، تم اللہ رب العزت کو نہیں دیکھ سکتے، میں منصب نبوت کی بلندی پر ہوں، میں تمہیں بھی دیکھ رہا ہوں، خدا کو بھی دیکھ رہا ہوں، تمہارا مشاہدہ بھی کر رہا ہوں، جلوہ خدا بھی دیکھ رہا ہوں. خاص اس برزخ کبرا کا ہے حرف مشدد سا، ادھر مخلوق میں شامل، ادھر اللہ سے واصل. معلم کی جو نام ہے اس کے اوپر شد ہے، وہ عین کے ساتھ بھی ال اور اگلی میم کے ساتھ بھی لم، یعنی کہ عین کے ساتھ بھی جڑی ہوئی ہے اور اگلے میم کے ساتھ بھی. جس کے اوپر شد ہو تو شاعر لکھتا ہے کہ خاص اس برزخ کبرا کا ہے حرف مشدد سا، ادھر مخلوق میں شامل، ادھر اللہ سے واصل. مصطفیٰ ایک ہی وقت میں مخلوق میں بھی شامل ہے، جلوہ مصطفیٰ بھی دیکھ رہے ہیں، جلوہ خدا بھی دیکھ رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ تم نہیں دیکھ سکتے، آپ انہوں نے کہا کہ ہم مانتے ہیں. آپ نے فرمایا جیسے میرے کہنے پہ بغیر دیکھے، جیسے میرے کہنے پہ بغیر دیکھے یہ مانتے ہو کہ لشکر آئے گا اور حملہ کر دے گا، اسی طرح میرے کہنے پہ بغیر دیکھے یہ بھی مان لو کہ وہ خدا ہے. خدا کی توحید کے لیے سب سے پہلے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آپ کو منوایا، اپنی ذات مقدسہ کو پہلے منوایا کہ یہ مانو کہ میں سچا ہوں. جب سب نے مان لیا کہ آپ سچے ہیں، اور واقعی اگر آپ کہہ رہے ہیں تو ہم مانتے ہیں کہ لشکر آئے گا اور حملہ کر دے گا، اس لیے آپ نے جب اپنی صداقت ان کے منہ سے نکلوائی، پہلے اپنے آپ کو منوایا، پھر فرمایا اب میرے کہنے پہ اس خدا کو. ان کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو پچھلی 40 سالہ پہلی کی گزری ہوئی جو عمر مبارک ہے، اللہ نے فرمایا وہ بھی تمہارے لیے حجت ہے، وہ بھی قابل اطاعت ہے. اللہ کی توحید کے اوپر جو دلیل ہے وہ مصطفیٰ کے پہلے گزرے ہوئے 40 سال ہیں. عمر من قبل ہی افلا تعقلون، اور تم کیوں بیوقوف بن گئے ہو؟ تمہیں نظر نہیں آتا کہ مصطفیٰ کے جو 40 سال مکے میں اعلان نبوت سے پہلے گزرے ہیں بڑے ہی بے عیب. بات کی سمجھ آ رہی ہے؟
جب اس جیسی مسجد میں اس طرح کی حضور کی شانیں بیان ہوں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس انداز سے قصیدے پڑھے جائیں، تو آپ کو بھی چاہیے کہ بڑھ چڑھ کے پھر اس مسجد کی خدمت کریں۔ محترم اکرم امین خان صاحب اور ان کی ساری انتظامیہ جتنی محنت کے ساتھ، آپ اگر باہر روڈ پہ جا کے دیکھیں تو مینار جو ہے وہ بن رہے ہیں اور مینار کی تعمیر کا کام جاری ہے بڑی خوبصورتی کے ساتھ، تو اس لیے بڑھ چڑھ کے مسجد کی خدمت کریں۔ حضرات محترم توجہ فرمائیں، اللہ رب العزت نے حضور کی ساری عمر مبارک کی قسم اٹھائی، سب بولیے حضور کی ساری عمر مبارک کی قسم اٹھائی، لا امرک، اے میرے حبیب، نہ آخری 23 سال نہ پہلے 40 سال، لا امرک، مجھے تیری زندگی کے ایک ایک لمحے کی قسم، مجھے تیری حیات طیبہ کے ایک ایک جملے کی قسم، تیری زبان اطہر سے نکلے ہوئے ایک ایک مقدس لفظ کی قسم۔ ارے میرے حبیب، اگر تم مکے میں رہے مجھے مکے کی قسم، تم مدینے میں رہے مجھے مدینے کی قسم، تو غار ثور پہ جائے مجھے غار ثور کی قسم، تو غار حرا پہ جائے مجھے غار حرا کی قسم، اگر تو حلیمہ کی بکریوں کے پیچھے چلے تو مجھے حلیمہ کی بکریوں کی قسم، اگر تو معراج کی رات جبریل سے آگے جائے تو مجھے تیرے اگلے سفر کی قسم۔ حضرت ام مابت رضی اللہ تعالی عنہا جب حضور سفر ہجرت کرتے ہوئے اس کے گھر میں ٹھہرے، اور وہ مائی ام مابت وہ کہتی ہیں کہ اے مدینے کے تاجدار، آج کی رات ہمارے میری اس جھونپڑی میں بھی رک جا، آج کی رات میری اس جھونپڑی میں بھی رک جا۔ حضور فرماتے ہیں میں نہیں رک سکتا، میں اپنے پلان کے ساتھ جا رہا ہوں، اپنے پروگرام کے ساتھ جا رہا ہوں۔ وہ کہندی ہے سونے اللہ دا واسطہ ہی رک جا، اج میری جھونپڑی دے وچ اپنے قدم مبارک ٹکا جا۔ حضور فرماتے ہیں کیوں اصرار کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے وہ جو 3 دن غار ثور میں گزار کے آیا ہے، جب اس کا ذکر قرآن میں آیا ہے، اگر میری کلی میں ایک رات رک جائے گا تو اس کا ذکر بھی قرآن میں آ جائے گا۔ نعم رک، تیری ساری زندگی کی قسم، حضور کے ایک ایک قدم کی قسم۔ اللہ فرماتا ہے کہ اے محبوب، تو جہاں جہاں جائے تیرے جانے کی قسم، تیرے کھانے کی قسم، تیرے پینے کی قسم، صحابہ کے درمیان بیٹھ کر تیرے حسن تکلم کی قسم، اور صحابہ کے درمیان بیٹھ کے تیرے حسن تبسم کی قسم۔ اور اے میرے محبوب، جب تو بیٹھ کر گفتگو کر رہا ہوتا ہے تو تیری گفتگو سے، تیرے ایام سے، تیرے دندان سے جڑتی ہوئی پھولوں کی روشنی کی قسم۔ اللہ رب العزت، اس لیے من موڑ نبی، من ٹھار نبی۔ تقریر ختم ہو گئی ہے، اب یہ میرے ساتھ پڑھ، من موڑ نبی، من ٹھار نبی، تیری ذات دیاں کیا باتاں ہیں، جی تیری ذات وتہا واللیل اذا سجا، جی تیری ذات دیاں کیا باتاں ہیں، نہیں
رخ اللہ فرماتا ہے سونیا تیری ساری عمر مبارک اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.